बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमने पिछले सबक में हज़रत उमैर बिन साद रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में जो मालूमात पढ़ी थी, आज उनका पार्ट 2 देखेंगे और इन्हीं सहाबी के बारे में यानी हज़रत उमैर बिन साद रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में हम और भी पढ़ेंगे। जिन जलीलुल कद्र सहाबी हज़रत उमैर बिन साद रज़ी अल्लाह अन्हु के बचपन के रूह परवर हालात हमने पढ़े, इनके मज़ीद वाक़यात आपके सामने पेश करते हैं। सूरत हाल ये थी कि इलाका हम्स के बाशिंदे अपने गवर्नर के ख़िलाफ़ बड़े ज़ुबान दराज और शिकायती वाक़े हुए थे। जब इनके पास किसी को गवर्नर बनाकर भेजा जाता तो वो इस पर एतराज़ात की बौछार कर देते और मुख्तलिफ़ किस्म के ऐब निकालने लगते। बिलाखिर इसके ख़िलाफ़ ज़बरदस्त महाज कायम करके खलीफतुल मुस्लिमीन पर ज़ोर देकर ये मुतालबा करते कि इसे फ़ौरी तौर पर तब्दील कर दिया जाए और इसकी जगह किसी बेहतर शख्स को मुतय्यन किया जाए। इस दफ़ा फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु ने ये अज़म कर लिया कि अब ऐसा गवर्नर मुकर्रर करूँगा जिसका किरदार मिसाली हो और बाशिंदगान हम्स को अंगुश्त नुमाई का मौका ना मिले। इस मनसब के लिए फ़ारूक आज़म ने नज़र इंतखाब हज़रत उमैर बिन साद रज़ी अल्लाह अन्हु पर रखी, लेकिन वो बिलाद शाम में लश्कर इस्लाम के सिपह सालार की हैसियत से शहरों को आज़ाद करते, किलों को फ़तह करते, कबाइल को ज़ेरे फरमान करते और मफतूहा इलाकों में मसाजिद बनाते हुए बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ते जा रहे थे। इस हौसला अफजा पेशकदमी के बावजूद अमीरुल मोमिनीन सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक सरकारी हुक्मनामे के ज़रिए इन्हें हम्स का गवर्नर मुकर्रर करते हुए लिखा कि आप मेरा ये ख़त मिलते ही हम्स रवाना हो जाएं और वहाँ पहुँचकर बहैसियत गवर्नर अपने फ़राइज़ सर अंजाम दें। अमीरुल मोमिनीन का हुक्म मिलते ही हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु हम्स रवाना हो गए। वहाँ पहुँचते ही लोगों को नमाज के लिए इकट्ठा किया। नमाज के इख्तिताम पर इनसे खिताब किया। हम्दो सना और दरूद व सलाम के बाद फरमाया, लोगो, इस्लाम एक नाकाबिल तस्खीर किले और एक मजबूत दरवाज़े की मानद है। हकीकतन इस्लाम का किला अदल व इंसाफ और इसका दरवाज़ा हक़ व सदाकत का पैगाम है। सुन लो, इस्लाम का किला इस वक्त तक नाकाबिल तस्खीर रहेगा जब तक कि तुम्हारा सुल्तान ताकतवर रहेगा। बिलाशुबा सुल्तान की ताकत कोड़े मारने और कत्ल व गारत करने में नहीं है, बल्कि इसकी ताकत का राज अदल व इंसाफ और हक़ व सदाकत इख्तियार करने में है। फिर आपने अपने मुख्तसर खुतबे में पेश किए हुए दस्तूरुल अमल को नाफिज करने के लिए हमतन मसरूफ़ हो गए। हज़रत उमैर बिन साद रज़ी अल्लाह अन्हु ने हम्स में गवर्नर की हैसियत से 1 साल का अरसा गुजारा। इस अरसे में ना तो अमीरुल मोमिनीन सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु को कोई ख़त लिखा और ना ही बैतुल माल के लिए कोई रकम भेजी। इस सूरत हाल से सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु के दिल में शकूक व शुबहात पैदा हुए, क्योंकि आपको गवर्नरों के बारे में बहुत अंदेशा था कि कहीं वो ओहदा व मनसब और माल व मता के फितने में मुब्तला न हो जाए। इनके नज़दीक रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा कोई मासूम भी ना था। आपने इसे अपने सेक्रेटरी से कहा, उमैर बिन साद को ख़त लिखो कि जो ही मेरा ख़त मिले हम्स को खैर बात कहकर सीधे मेरे पास चले आओ। अपने साथ वो माल भी लेते आना जो अब तक बैतुल माल के लिए वसूल किया है। हज़रत उमैर बिन साद रज़ी अल्लाह अन्हु को जब फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु का ख़त मिला तो फ़ौरन एक थैला जिसमें कुछ ज़ादिरा था, एक अदद बर्तन वज़ू के लिए और हाथ में एक कुल्हाड़ी पकड़ी और हम्स की गवर्नरी को खैर बात कहकर कुशां कुशां सूए मदीना चल दिए। हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु जब मदीना पहुँचे तो इनका रंग स्याही माइल, जिस्म लाग़र और नहीफ़ हो चुका था। सर और दाढ़ी के बाल काफ़ी बढ़ चुके थे। सफ़र की मुश्किलात के आसार आपके चेहरे और जिस्म पर नुमाया थे। हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु जब अमीरुल मोमिनीन सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु के पास पहुँचे तो वो उनकी ये हालत देखकर परेशान हो गए। पूछा, उमैर तुम्हें क्या हुआ? अर्ज़ की, अमीरुल मोमिनीन मुझे कुछ नहीं हुआ, मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। मैं आज आपके पास अपनी तमाम दुनिया उठा लाया हूँ। आपने दरियाफ़्त किया तुम्हारे पास दुनियावी मालो मता कितना है? फ़ारूक आज़म का ख्याल था कि ये बैतुल माल से बहुत सा मालो मता अपने हमरा लाए हैं। हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु ने बताया कि मेरे पास एक थैला है जिसमें मेरा ज़ादिरा है, एक प्याला है जिसमें खाना भी खाता हूँ और इससे अपना सर और कपड़े भी धोता हूँ, एक बर्तन पानी पीने और वज़ू के लिए है। ए अमीरुल मोमिनीन, इस सामान के सिवा सारी दुनिया मेरे लिए फ़जूल है, मुझे इस दुनिया से कोई गर्ज़ नहीं है। सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा, क्या आप हम्स से पैदल चल कर आए हैं? अर्ज़ की, हाँ। फरमाया, इतने बड़े और अहम मनसब के बावजूद आपको सवारी ना दी गई जिस पर आप सवार होकर यहाँ आते? अर्ज़ की, ना ही बाशिंदगान हम्स ने कोई सवारी दी और ना ही मैंने इनसे तलब की। आपने दरियाफ़्त फरमाया, वो मालो मता कहाँ हैं जो अपने हमरा बैतुल माल के लिए लाए हो? अर्ज़ की, मैं तो अपने साथ कुछ भी नहीं लाया। आपने पूछा, क्यों?
عرض کی جب میں حمص پہنچا تو وہاں کے باشندوں میں سے صلحہ اور اتقیاء کو اکٹھا کیا، یعنی نیک لوگوں کو اکٹھا کیا اور ٹیکس جمع کرنے کا کام ان کے سپرد کر دیا۔ جب بھی وہ کوئی مال اکٹھا کرتے تو میں ان سے مشورہ لیتا اور مناسب جگہ پر خرچ کرتا اور مستحقین میں تقسیم کر دیتا۔ اور رویداد سن کر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے اپنے سیکرٹری سے کہا کہ عمیر رضی اللہ عنہ کے لیے حمص کی گورنری کی تجدید کر دو، یعنی انہی کو مقرر رکھو تاکہ یہ وہاں جا کر دوبارہ اپنا منصب سنبھالیں۔ یہ بات سن کر حضرت عمیر رضی اللہ عنہ نے کہا بالکل نہیں، میں ہرگز یہ منصب نہیں چاہتا۔ امیر المومنین مجھے معاف کیجیے، میں آج کے بعد نہ تو آپ کے کہنے پر اور نہ آپ کے بعد کسی کے کہنے پر اس منصب پر آؤں گا۔ پھر آپ نے امیر المومنین سے مدینہ منورہ کے ایک نواحی بستی میں اپنے اہل و عیال کے ساتھ بسیرا کرنے کی اجازت طلب کی تو آپ نے انہیں اجازت دے دی۔ حضرت عمیر رضی اللہ عنہ کو اس بستی میں آباد ہوئے ابھی زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے ان کے حالات معلوم کرنے کے لیے اپنے قابل اعتماد ساتھی جناب حارث کو حکم دیا کہ وہ عمیر بن سعد کے پاس مہمان بن کر جائے۔ اگر وہاں مال و دولت کے آثار دیکھے تو فوراً اسی حالت میں واپس آ جائے، اگر دیکھے تو کہ وہ تنگ حالی کی زندگی بسر کرتے ہیں تو یہ دینار انہیں دے۔ فاروق اعظم نے دیناروں سے بھری ہوئی ایک تھیلی اس کے سپرد کی۔ جناب حارث امیر المومنین کا حکم سنتے ہی روانہ ہو گئے اور حضرت عمیر بن سعد رضی اللہ عنہ کے گاؤں پہنچ کر ان کے گھر کا پتہ معلوم کیا، ان سے ملے، سلام عرض کی۔ انہوں نے نہایت خندہ پیشانی سے جواب دیا اور پوچھا آپ کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ جناب حارث نے بتایا کہ مدینہ منورہ سے حاضر ہوا ہوں۔ پوچھا باشندگان مدینہ کیسے ہیں؟ عرض کی سب خیریت سے ہیں۔ پوچھا امیر المومنین کیسے ہیں؟ عرض کی بالکل ٹھیک ہیں۔ پوچھا کہ آج کل وہ شرعی حدود نافذ نہیں کرتے؟ کہا کیوں نہیں، انہوں نے تو اپنے بیٹے کو عبرت ناک سزا دی جس سے اس کی موت واقع ہوئی۔ یہ سن کر آپ نے دعا کے لیے ہاتھ بلند کی اور کہا الہی عمر کی مدد فرما، الہی میں جانتا ہوں اسے تیرے ساتھ اور تیرے دین کے ساتھ والہانہ محبت ہے۔ جناب حارث حضرت عمیر بن سعد رضی اللہ عنہ کے ہاں 3 دن ٹھہرے۔ ہر روز ان کی تواضع کے لیے جو کہ صرف ایک روٹی پیش کی جاتی۔ جب تیسرا دن گزرا تو ایک شخص نے کہا کہ آپ نے تو حضرت عمیر رضی اللہ عنہ اور اس کے اہل خانہ کے لیے بہت مشکل پیدا کر دی ہے، ان کے پاس تو صرف یہی روٹی ہوتی ہے جو روزانہ تمہیں کھلا دیتے ہیں، اس طرح مسلسل بھوکے رہنے سے تو وہ نڈھال ہو جائیں گے، اب آپ یہاں قیام کرنے کے بجائے میرے گھر تشریف لے چلیں۔ یہ بات سنتے ہی جناب حارث نے دیناروں سے بھری تھیلی حضرت عمیر رضی اللہ عنہ کی خدمت میں پیش کر دی۔ حضرت عمیر نے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ جناب حارث نے بتایا کہ امیر المومنین نے آپ کے لیے کچھ رقم بھیجی ہے، آپ نے فرمایا یہ واپس لے جائیں۔ امیر المومنین کو میرا سلام کہنا اور یہ کہنا کہ عمیر کو اس رقم کی ضرورت نہیں۔ حضرت عمیر کی بیوی یہ باتیں سن رہی تھی۔ اس نے کہا کہ عمیر یہ رقم لے لے، اگر تمہیں ضرورت پڑی تو خرچ کر لینا ورنہ محتاجوں کو دے دینا۔ جب جناب حارث نے خاتون کی آواز سنی تو دیناروں کی تھیلی حضرت عمیر رضی اللہ عنہ کے سامنے رکھ دی اور وہاں سے چل دیے۔ حضرت عمیر نے وہ دینار لیے اور اسی روز اسی رات تمام کے تمام حاجت مندوں اور شہداء کے بچوں میں تقسیم کر دیے۔ جناب حارث جب مدینہ پہنچے تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے دریافت کیا آپ نے وہاں کیا منظر دیکھا؟ عرض کی کہ امیر المومنین بہت ہی تنگ دستی دیکھی۔ آپ نے فرمایا کیا تم انہیں دینار دے آئے ہو؟ فرمایا جی ہاں۔ آپ نے دریافت کیا انہوں نے وہ دینار کیا کیے؟ فرمایا مجھے علم نہیں، البتہ میرا خیال ہے کہ انہوں نے 1 درہم بھی اپنی ذات کے لیے نہ رکھا ہوگا۔ یہ سن کر فاروق اعظم نے حضرت عمیر رضی اللہ عنہ کو خط لکھا کہ فوراً مدینہ پہنچو اور مجھے ملو۔ حضرت عمیر رضی اللہ عنہ خط ملتے ہی مدینہ روانہ ہوئے۔ امیر المومنین کے پاس پہنچے تو انہوں نے آپ کو خوش آمدید کہا اور نہایت احترام سے اپنے پاس بٹھایا۔ پھر محبت بھرے انداز میں پوچھا عمیر میں نے جو دینار بھیجے تھے انہیں آپ نے کہاں صرف کیا؟ آپ نے فرمایا امیر المومنین آپ مجھے دینار دینے کے بعد ان کے متعلق کیوں پوچھتے ہیں؟ آپ نے فرمایا میری دلی تمنا ہے کہ میں حقیقت حال معلوم کروں، برائے مہربانی مجھے بتاؤ۔ فرمانے لگے میں نے وہ جمع کر لیے ہیں تاکہ اس دن کام آ سکیں جس دن مال اور اولاد کام نہ آئیں گے۔ یہ سن کر سیدنا فاروق اعظم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور فرمایا میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ بندگان خدا میں سے ہیں جو ضرورت کے باوجود دوسروں کو اپنی ذات پر ترجیح دیتے ہیں۔ پھر آپ نے حکم دیا کہ ان کے لیے اناج اور کپڑوں کا جوڑا فوراً تیار کیا جائے۔ آپ نے فرمایا امیر المومنین اناج کی تو مجھے کوئی ضرورت نہیں، میں یہاں آتے ہوئے اہل خانہ کے لیے تھوڑے سے جو گھر چھوڑ آیا ہوں، جب یہ ختم ہوں گے تو اللہ مجھے اور رزق عطا فرمائیں گے۔ البتہ کپڑوں کا جوڑا میں اپنی بیوی کے لیے جاتا ہوں کیونکہ اس کا لباس بہت بوسیدہ ہے۔ حضرت عمیر بن سعد رضی اللہ عنہ اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی اس ملاقات کو ابھی زیادہ عرصہ نہ گزرا تھا کہ حضرت عمیر رضی اللہ عنہ کو رب ذوالجلال کی طرف سے بلاوا آ گیا تاکہ یہ اپنے پیارے نبی سرور عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا
ملیں اور دلی تمنا کے مطابق اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کریں، کیونکہ بڑی شدت سے انہیں رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملنے کا اشتیاق تھا، اور وہ آخرت کے سفر پر اطمینان دل سے روانہ ہو گئے۔ اس طرح ان کے کندھوں پر دنیا کا کوئی بوجھ نہ تھا، البتہ آپ کے پاس نور ہدایت اور تقویٰ اور اخلاص کی دولت ضرور تھی۔ جب آپ کے وصال کی خبر حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کو ملی تو ان کے چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا، اور آپ نے شدید حزن و ملال کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا کہ میری دلی تمنا ہے کہ عمیر بن سعد رضی اللہ عنہ جیسے مجھے ساتھی ملیں تاکہ امور سلطنت میں ان سے مدد لے سکوں۔ اللہ تعالیٰ حضرت عمیر بن سعد رضی اللہ عنہ سے راضی ہو اور وہ اپنے اللہ سے راضی رہیں۔ یہ بلا شبہ یکتائے روزگار، انمول موتی اور درسگاہ نبوت کے لائق و فائق طالب علم تھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔